یہی تو مسئلہ ہے سارا، یہ مساجد سیاست کا شکار، یہ گروپ بنیے، یہ دیکھا کس نے بلایا دوسرا ٹنگا کے چندی کوشش کرے، خدا کے لیے سمجھ جاؤ۔ مجھے کہتے ہو اتحاد کراؤ، سنی اتحاد کونسل بنا، عیدگاہ میں بنا، مشائخ کونسل بنی، عیدگاہ میں بنی۔ آج بھی سادے، ابھی قبلہ فرما رہے تھے، سادے کاغذوں پہ دستخط لکھے ہوئے ہیں نا مشائخ کے اور علماء کے، تو وہ میرے پاس آگے بات، تو مریدہ تل کی پتا چلیا ڈاکٹر کے لے کے ادھر سریانا نا، اوقات میں رہو سب لوگ بات کرنے سے پہلے۔ ہمیں ہم ان کے ہیں کہ جنہوں نے کسی چیز کی احتیاط چھوڑی نہیں ہے، اسی ڈاڈے رجے ہوں، ایسے رجے ہوں، ایسے رجے ہوں۔ لوگ تو کہتے ہیں نا کہ ان کے ٹکڑوں سے خیرات پا کر تاجداروں کی سب میں کھڑا ہوں، میں کہتا ہوں ان کے ٹکڑوں سے خیرات پا کر تاجداروں سے آگے کھڑے ہیں۔ جاؤ دوست، بیٹھ جائیے دوست۔ نہیں جی نہیں، اسا نہ سکھیا نہ سکھایا، اسا ایک کوئی سکھائی، لبیک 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 لبیک۔ یاد رکھنا بیٹا، تیرے اور میرے آقا نے فرمایا من رانی فقط رال حق۔ او ملعون، میرا روپ باہر کے آ سکتا ہے آپ کے خواب میں کہ میں تیرا شیخ ہوں؟ لیکن وہ کسی کا بھی شروب دار کے آ سکتا ہے کسی کے خواب میں، لیکن وہ اگر نہیں آ سکتا نا تو حق ایک ہی ہے، ایک ہی ہے۔ اے چل مچلے حق مار گیا نا، پٹا بٹھا چڑیا۔